السلام علیکم اسٹوڈنٹس، میں ہوں آپ کی ٹیچر رقیہ اختر۔ آج ہمیں پڑھنا ہے اپنی ای وی ایس بک 3 جو ہم پڑھ رہے ہیں، اس کا چیپٹر نمبر 15 پڑھنا ہے، جس کا ٹائٹل ہے آور فرینڈس اینیملز۔ جو جانور ہیں یہ ہمارے کیا ہوتے ہیں؟ دوست۔ تو آج ہم اسی کے بارے میں پڑھیں گے۔ سو لیٹس اسٹارٹ۔ The children in the class were startled on hearing the sound talk. The sound came from the ceiling fan. Kalyani shouted, "Look, look, Mama, a bird!" Mama. Sound came from the ceiling fan. Kalyani shouted, "Look, look, a bird is hurt." Peter got up at once and picked up the bird. It was in pain. Navjot and Ali quickly brought water in a bowl. Peter lovingly patted the bird. They held the bowl to the bird's beak. It drank a little water and slowly started flapping its wings. Navjot told all the children to move back. They noticed that the bird was trying to fly. In a while, the bird flew away. دیکھو کہتے ہیں کہ بچے کلاس میں اچانک سے انہوں نے وہ ڈر گئے۔ اسٹارٹلڈ مین ڈرنا، کیا؟ آن ہیئرنگ دا ساؤنڈ ٹاک، ان نے کوئی آواز سنی۔ جو بچے کلاس میں پڑھ رہے تھے وہ اچانک سے ڈر گئے، انہوں نے کوئی آواز سنی تو وہ اس سے ڈر گئے۔ تو کلیانی نے کہا دا ساؤنڈ کیم فرام دا سیلنگ فین، تو یہ آواز کہاں سے آ گئی؟ فین جو ہمارے گھروں میں ہوتا ہے، جو اوپر کا فین ہوتا ہے جو چلتا ہے، جس کو ہم سیلنگ فین کہتے ہیں، وہ چل رہا تھا۔ کلیانی نے شاؤٹ کیا، اس نے چلایا، کہا لک لک اے برڈ از ہرٹ۔ اس نے دیکھا کہ کوئی برڈ زخمی ہو گیا تھا۔ جب کلاس میں فین چلتا تھا وہاں سے کوئی برڈ آ گیا تو وہ اس فین کے ساتھ شاید ٹکرا گیا تو وہ زخمی ہو گیا۔ پیٹر got up at once and picked up the bird. تو پیٹر جو کلاس میں دوسرا بچہ تھا وہ جلدی اٹھا اور اس نے وہ پرندہ اپنے ہاتھ میں لیا۔ It was in pain. تو وہ اس کو بہت درد تھا۔ کس کو؟ اس برڈ کو۔ Navjot and Ali quickly brought water in a bowl. اور جو یہ نوجوت تھا اور علی تھا دوسرے بچے کلاس میں، وہ جلدی اٹھے اور انہوں نے باؤل میں پانی لایا۔ کیا لایا؟ پانی۔ پیٹر lovingly patted the bird. پیٹر نے اس برڈ کے اوپر پیٹ کیا، مطلب اپنے ہاتھ سے اس کو سہلایا۔ They held the bowl to the bird's beak. تو ان نے وہ پانی کی باؤل جو تھی ان نے اس برڈ کے بیک کے سامنے رکھا۔ It drank a little water and slowly started flapping it. تو اس برڈ نے تھوڑا سا پانی پیا اور پھر اس نے آہستہ سے اپنی ونگز کو فلپ کیا، مطلب فڑفڑایا اپنی ونگز کو، وہ اڑنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو نوجوت ٹولڈ آل دا چلڈرن ٹو موو بیک. پھر نوجوت نے کیا کہا؟ باقی بچوں کو کہا آپ پیچھے جاؤ، شاید یہ برڈ اب اڑنے والا ہے۔ They noticed that the bird was trying to fly. تو ان نے کیا دیکھا؟ جو یہ برڈ تھا، جو یہ پرندہ تھا، وہ اڑنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کو وہ سیلنگ فین سے تھوڑی سی ٹکر آ گئی تھی، اس وجہ سے وہ مطلب گر گیا۔ جب اس نے پانی پیا اب وہ اپنی ونگز کو فڑفڑانے لگا، اڑانے لگا، وہ اڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو باقی بچوں کو کہا گیا کہ آپ پیچھے ہو جا، شاید یہ برڈ اب اڑے گا۔ In a while the bird flew away. تھوڑی دیر بعد اس برڈ نے وہ اڑ گیا اور چلا گیا۔ Next day the children saw a bird circling about them in their classroom. تو دوسرے دن انہوں نے کیا دیکھا؟ ان بچوں نے ان کے کلاس میں ایک برڈ آیا تھا، وہ ان کے اوپر سے گھوم رہا تھا۔ The children tried to find out whether it was the same bird that was hurt the previous day. تو بچے اس کی طرف غور سے دیکھنے لگے اور کہا کہ شاید کیا یہ وہی برڈ ہے جو کل یہاں پہ زخمی ہوا تھا، جس کو کل یہاں پہ لگی تھی، کیا یہ وہی برڈ ہے ہمارے اوپر گھوم رہا ہے؟ They quickly switched off the fan and started to clap. تو وہ جلدی اٹھے اور وہ فین
کی سوئچ جو تھی وہ بند کی تاکہ اس برڈ کو بھی اس فین کے ساتھ ٹکر نہ آئے. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے فین جلدی جلدی بند کیا اور کلیپنگ کی. کس کے لیے؟ اس برڈ کے لیے. اب ہمیں دیکھنا ہے یہ وہی برڈ تھا کہ نہیں تھا, یہ ہم دیکھیں گے. تو یہ تھا, دیکھو جو یہ برڈ تھا بیچارہ, اس کو ٹکر آ گئی تھی. اگر یہ بچے اس کو پانی نہ دیتے وقت پہ تو شاید یہ مر جاتا, مگر ان بچوں نے اس کی مدد کی اپنا دوست سمجھ کے. انہوں نے اس کو پانی دیا, اس کو پیار سے سہلایا. تو اس طرح سے وہ برڈ ٹھیک ہو گیا. اور ہمیں بھی یہی کرنا چاہیے. اگر ہم کہیں پہ دیکھیں کہ کوئی برڈ یا کسی کو بھی ہماری مدد کی ضرورت ہے تو ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے. ہمیں ہمیشہ, چاہے اینیمل ہو چاہے کوئی انسان ہو, کوئی بھی ہو, تو وی شوڈ آلویز ہیلپ دیم. تو اس طرح سے یہ جو اینیملز ہوتے ہیں یہ ہمارے فرینڈس ہوتے ہیں, یہ ہمارے دوست ہوتے ہیں. تو ہمیں بھی ان کو کبھی نقصان نہیں پہنچانا چاہیے, بلکہ ہو سکے تو ہمیشہ ان کی مدد کرنی چاہیے. تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. انشاءاللہ اب نیکسٹ لیکچر میں ہم دیکھیں گے اور کیا ہے ہمارے اس ٹاپک میں, تو وہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں دیکھیں گے. آئی ہوپ آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا اور آپ بھی ہمیشہ ان برڈس کی, ان اینیملز کی اسی طرح سے مدد کریں گے. تو انشاءاللہ اب میں یہی ہوپ رکھوں گی کہ آپ بھی ہمیشہ اسی طرح سے, جس طرح ان بچوں نے اس برڈ کی مدد کی, تو آپ بھی ہمیشہ یہی کرو گے. جب بھی آپ کسی کو تکلیف میں دیکھو گے تو اس کی مدد کرو گے. تو یہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں اب دوسرا ٹاپک پڑھیں گے. تب تک کے لیے تھینک یو, بائے. پلیز ٹیک کیئر آف یور سیلف.